अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी प्यारे भाइयों और दोस्तों, आज हम एक टॉपिक लेकर आए हैं जिसे हम कहते हैं कि उसे आप गोल सेटिंग्स भी कह सकते हैं और उसे आप ये सेटिंग भी कह सकते हैं कि मेरी तरक्की नहीं होती कंपनी के अंदर, मेरी सैलरी नहीं बढ़ती। कंपनी के अंदर आप जब भी जाएं तो लोगों के मुंह पे एक ही बात होती है, मेरी तनख्वाह नहीं बढ़ रही, मेरी सैलरी नहीं बढ़ रही, मुझे कंपनी में इतने साल हो गए हैं, मेरी इतनी तालीम है, मेरा इतना तजुर्बा है और XYZ ब्ला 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 ब्ला। ओके, तो अलमुख्तसर ये करते हैं कि चलिए भैया, आपने कह दिया कि आपकी तनख्वाह नहीं बढ़ रही या आपकी कंपनी आपको तरक्की नहीं दे रही। ठीक है, चलिए आपकी बात सुन ली हमने, अब आप हमारी बात भी सुन लें। सबसे पहले तो आप ये देख लें कि कंपनियों के अंदर जब हम काम करते हैं तो तनख्वाहें वगैरह जो है वो हमारी मर्जी से नहीं बढ़ा करती। ठीक है, कंपनियों का निज़ाम जैसा भी हो, चाहे वो मुनसिफाना हो गैर मुनसिफाना हो, लेकिन तनख्वाहें हमारे हिसाब से नहीं बढ़ेंगी। तनख्वाहें कंपनी के स्टैंडर्ड रूल के हिसाब से बढ़ेंगी। अब कंपनी उसके अंदर मुनसिफाना रवैया रखती है या गैर मुनसिफाना रखती है, ये उनका मैटर है, आपका नहीं है, क्योंकि आपने कंपनी में जॉब की है और उन्होंने आपको हायर किया है और आपने एग्रीमेंट पे साइन किया है। तो लिहाजा अब आप ये नहीं कह सकते कि मेरी तनख्वाह कम है या ज्यादा है, मुझे तनख्वाह क्यों नहीं मिलती, उसको इतने साल हुए, मुझे इतने साल हुए। टू द पॉइंट आइए। देखिए, सबसे पहले तो आप अपने जो है ना एक राह मुतय्यन कर लें कि आपको करना क्या है। आप एक कंपनी में काम कर रहे हैं, जो वक्त गुजर गया उसको आप जाने दीजिए, क्योंकि गया हुआ वक्त वापस नहीं आता। उस पर पछताना, डिस्कशन करना या नेगेटिव रिमार्क्स देना या अपने दिल को जलाना, ये सब बेकार और फजूल की बातें हैं। इससे आपको कुछ मिलना मिलाना नहीं है, बजाय टेंशन के और बीमारी के और अपने आप को परेशान करने के और दूसरों को भी परेशान करने के और प्रोपेगेंडा करने की, इन चीज़ों में कुछ रखा नहीं है। आइए, सबसे पहले तो आप अपना एक गोल सेट कर लें, अपनी एक राह मुतय्यन कर लें मुस्तकबिल के लिए, फ्यूचर के लिए, कि आपको किस किस्म की तरक्की आप चाहते हैं। आप जिस भी शोबे में काम करते हैं, आप चाहते हैं कि मैं इससे हायर पोजीशन में हूं, तो ठीक है, आप इसके लिए अपनी एक राह मुतय्यन कर लें। इसके अंदर यूट्यूब के अंदर बहुत सी वीडियोस मौजूद है गोल सेटिंग्स की। वो उसमें जो है उन्होंने बड़े ही एजुकेशनल अंदाज में और बड़े ही प्रोफेशनल वे में उसको जो है बताया है और किस तरीके से गोल सेटिंग होती है। आप पहले तो उसको देख लीजिएगा, क्योंकि मैं आपको वो डिटेल में नहीं बता सकता, वो पूरा एक मुस्तकिल जो है वो क्या कहते हैं मौजू है। तो आप पहले अपनी गोल सेटिंग कर लें कि आपको करना क्या है। तो मैं आपको गोल सेटिंग के बारे में ये बता दूं कि आपने अगर अपना गोल सेटिंग कर लिया कि मुझे ये पोजीशन चाहिए और मैं इसका हकदार हूं, मेरा ये एक्सपीरियंस है, तो जब आप गोल सेटिंग में जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि क्या आप उसके हकदार भी हैं या नहीं हैं। जैसा कोई बंदा किसी कंपनी में काम करता है, वो सीनियर हो गया और उसके सामने एक दूसरा बंदा आता है, वो मैनेजर लेवल तक पहुंच जाता है, तो ये बंदा कहता है इसको 4 साल हुए, मुझे 20 साल हो गए, मैं मैनेजर नहीं बना, ये बन गया, इसकी इतनी सैलरी है, मेरी इतनी सैलरी है। ये चीजें जो होती हैं, ये प्रोफेशनलिज्म में इनकी कोई वैल्यू नहीं होती। प्रोफेशनलिज्म में हर चीज को प्रोफेशनलिज्म के हिसाब से परखा जाता है और उसके क्राइटेरियाज होते हैं, उसको देखा जाता है। HR डिपार्टमेंट होता है, जो भी होता है। मैंने आपको पहले बता दिया कि कंपनी जो है वो मुनसिफाना रवैया रखे या गैर मुनसिफाना, ये कंपनी का मसला है, आपका मसला नहीं है और आप इसमें कुछ नहीं कर सकते कि आपने एग्रीमेंट साइन किया है। आपने अपनी मंजिल को खुद तय करना है, आप अपने खुद जिम्मेदार हैं। तो आप सबसे पहले ये देख लें कि आप किस सीट के मुतमन्नी हैं, आप क्या चाहते हैं, कौन सी सीट चाहते हैं, आप क्या पोजीशन चाहते हैं, आप कौन से ख्वाब देख रहे हैं। आप जो ख्वाब देख रहे हैं, आया आप उसके लिए पूरे भी होते हैं। अभी एक बंदा सीनियर हो गया और वो ख्वाब देख रहा है कि मैं कंपनी का मैनेजर बन जाऊं, क्या उसको पता है कि वो मैनेजर बनने के बाद इतने लोगों को लीड कर पाएगा? क्या उसके अंदर लीडरशिप स्किल्स है? क्या आपके अंदर डिसीजन मेकिंग पावर है? आप ये देखिए अपने अंदर, जरा परखिए, क्या आपके अंदर डिसीजन मेकिंग पावर है? ये बोलना तो बहुत आसान है कि भाई मैं मैनेजर नहीं बनता। आप डिसीजन ले सकते हैं, आप लोगों को लीड कर सकते हैं, आप KPIs पे काम कर सकते हैं, आपके अंदर जो है वो किसी कंपनी के जो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग जो प्रोसीजर्स होते हैं उस पर आपने कभी वर्कआउट किया है? क्या आपको पता है उन चीजों के बारे में? XYZ, ये मैं एक चीज का बता रहा हूँ, ऐसे हर बंदा अपनी फील्ड के बारे में टक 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 देख सकता है, क्योंकि अलग अलग फील्ड है, अलग अलग जगह है। तो आप अपनी पहले तो अपना आप जो है एहतिसाब करें।
ہمارے یہاں یہی ہوتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو احتساب نہیں کرتے، اپنے آپ کو ایویلیٹ خود کرتے ہیں، خود ہی اپنا رزلٹ نکالتے ہیں، خود ہی اس کا جواب دیتے ہیں. یہ نہیں ہوتا. ہر چیز کا سوال بھی خود بنانا، جواب بھی خود بنانا جو ہوتا ہے یہ بیوقوفی ہے، اور بیوقوف لوگ دنیا میں کامیاب نہیں ہوتے. اسی لیے وہ بیچارے پیچھے ہی رہ جاتے ہیں. نیگیٹو ریمارکس، مجھے اتنے سال ہو گئے، مجھے اتنے سال ہو گئے، مجھے اتنے سال ہو گئے، میں کیوں نہیں اوپر آ رہا. یہ ساری باتیں ختم ہو گئی بھائی. اب یہ حقیقت پسندی کا دور ہے، یہ علم اور فن کا دور ہے. اس میں ہر چیز، میڈیا، سب کچھ اپنے عروج پہ چل رہا ہے. آپ کو میں ایک سمپل سی بات دیتا ہوں بھیا. آپ کہتے ہیں میں بہت قابل ہوں، ٹھیک ہے، مان لیا بھائی آپ بہت قابل ہیں، تو آپ اپنی اس قابلیت کو اسی کمپنی میں رکھ کے کیوں بیٹھے ہیں؟ جائیے دوسری کمپنی پہ اپنی سی وی دیجیے اور وہاں کے ایچ آر مینیجر سے ملیے اور اس سے کہیے کہ میں اتنا قابل ہوں، مجھے آپ رکھ لیں، میں اتنی سیلری کا حقدار ہوں. آپ کو خود اپنا پتہ چل جائے گا آپ کتنے پانی میں ہیں. اور ایک اور بات ہے، آپ جس کمپنی میں کام کرتے ہیں اور ہو سکتا ہے آپ قابل بھی ہوں اور آپ جس چیز کے متمنی ہیں یا جس چیز کا آپ خواب دیکھ رہے ہیں یا جو آپ کی اسی وقت کی گول سیٹنگ وداؤٹ اینی گراؤنڈ ریالٹیز ہے، تو اس کو آپ پورا کرنا چاہتے ہیں تو آپ جائیے. آپ کے کمپنی کے اندر بھی آپشنز ہیں. کیا آپ نے اپنے سپروائزر سے ڈسکس کیا؟ کیا آپ نے اپنے سپیریئر سے، اپنے ٹیم لیڈر سے، اپنے اسسٹنٹ مینیجر سے، اپنے مینیجر سے، اپنے ایچ آر مینیجر سے، اپنے جی ایم سے، اپنے آنر سے، ان تمام آپشنز کو آپ نے کلک کر لیا کیا؟ آپ ان آپشنز کو تو پہلے کلک کر کے دیکھیں. عوام الناس میں بیٹھ کے بات کرنا بہت آسان ہے. میری تنخواہ نہیں بڑھتی، میری تنخواہ نہیں بڑھتی، مجھے اتنے سال ہو گئے. ارے بھائی آپ جائیے، جو آپشنز اویلیبل ہیں ان کو تو کلک کر کے دیکھیں، اپنے آپ کو منوائیں، اپنے آپ کو دیکھیں، پرکھیں، سوچیں، سمجھیں، پھر آپ بات کیجئے. تو یہ ترقیاں اور یہ سیلریز بڑھنا، یہ سب کچھ ہوتا ہے. قسمت کا کھیل اپنی جگہ پر ہے، لیکن اپنی کوششوں کاوشیں بھی رہتی ہے. اور جیسا میں نے بتا دیا، میں پھر بتاتا ہوں کہ کمپنیوں میں منصفانہ، غیر منصفانہ رویہ رہتا ہے، کیونکہ ہر کمپنی میں کرپشن بھی ہوتا ہے اور بہت کمپنیوں میں کرپشن نہیں بھی ہوتا ہے. تو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ سبھی کمپنیاں خراب ہیں اور یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ سبھی کمپنیاں صحیح ہیں، کیونکہ انسان ہے، انسان جو ہے ہر جگہ پہ غلط بھی ہے، صحیح بھی ہے. تو لہذا آپ لوگ اپنے جو ہے اپنے آپ کا جو ہے جائزہ لیجئے، اپنی کمپنی کا جائزہ لیجئے اور جو غلط چیزیں ان کو سدھارنے کی کوشش کیجئے. کمپلینس، نیگیٹو ریمارکس اور کرٹکس، ان میں کچھ نہیں رکھا ہے. اس سے آپ اپنے آپ کو پیچھے کرتے جا رہے ہیں. اپنی تھنکنگ کو پازیٹیو جگہ پہ لائیے اور اپنے آپ کو جو ہے وہ مثبت مزاجی کا حامل بنائیے اور مثبت مزاجی کے ساتھ آگے ثابت قدمی کے ساتھ چلتے جائیے. اپنی گول سیٹنگ کیجیے، ان پہ ورک آؤٹ کیجیے، اپنے مستقبل کی راہ متعین کیجیے. پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ کیا پروفیشنلزم ہے. کیا صرف یہ لفاظیاں اور باتیں کرنا اور یہ محفلوں میں اپنے آپ کو ویسے ہی ہیرو بن کے منوانا کہ مجھے 20 سال ہو گئے، میرا یہ ایکسپیرینس ہے. ایکسپیرینس ڈزنٹ میٹر، ایجوکیشن ڈزنٹ میٹر. آپ کے اندر اسکلز ہونے چاہیے، آپ کے اندر گٹس ہونے چاہیے، آپ کی پرسنالٹیز ہونی چاہیے، آپ کے اندر ایسا آپ کا جو وجود ہے اس میں وہ وقار ہونا چاہیے کہ جب آپ بات کریں تو آپ کی بات سے پتہ چل جائے کہ یہ بندہ کتنے پانی میں ہے، بجائے اس کے کہ آپ لوگوں کو روز بتاتے پھرے میں سینئر ہوں، میں سینئر ہوں، میں سینئر ہوں. یہ سینئرٹی آپ کو نہیں بتانی ہے، آپ کو اپنے عمل سے ثابت کرنا ہے تاکہ لوگ آپ کو مارکیٹ میں پہچان لیں، جان لیں کہ آپ کتنے سینئر ہیں یا نہیں ہیں. تو لہذا اپنی سینئرٹی کو منوائیے نہیں، اپنی سینئرٹی کو اپنے عمل سے کر کے دکھائیے. آپ جس دن اس چیز میں کامیاب ہو گئے آپ کو اپنی منزل مل جائے گی. اور آخر میں ایک چھوٹی سی بات میں کہوں گا، اس موضوع پہ اور بھی ڈسکشن کریں گے انشاءاللہ تعالی بعد میں، لیکن چھوٹی سی بات کہوں گا میں کہ سب سے پہلے اپنے دل کو منا لیں، اپنے دماغ کو منا لیں اور راضی بر رضا رہیے. اللہ تعالیٰ نے جس حال میں رکھا ہے اسی میں خوش رہیے. اپنے بجٹس کو کنٹرول کیجئے، زیادہ فضول خرچی نہ کیجئے اور بڑے بڑے خواب نہ دیکھیے، بڑی بڑی گاڑیوں کے، بڑے بڑے گھروں کے، اچھے اچھے مہنگے مہنگے کپڑوں کے، مہنگی مہنگی گھڑیوں کے. ان چیزوں میں رہیں گے تو الجھتے رہیں گے، الجھتے رہیں گے، الجھتے رہیں گے، الجھتے رہیں گے. اپنی چادر دیکھ کر اپنے پاؤں کو پھیلاتے رہیے اور جتنی آپ کی حیثیت ہے اور جتنا آپ برداشت کر سکتے ہیں اتنے اپنے جو ہے اخراجات کو رکھیے، ان پہ کنٹرول رکھیے اور اپنے آپ کو بڑا محدود رکھیے. اللہ تعالیٰ نے دیا ہے تو اپنے آپ پہ خرچ بھی کیجئے جائز طریقے سے اور لوگوں پہ بھی خرچ کیجئے، غریبوں کو دیجئے، دین کی راہ پہ دیجئے. وہ سب اپنی جگہ پر ہے، لیکن آپ جو ہے اپنا رویے کو مثبت کر لیں. اپنی آپ کی جو دماغ کی جو ڈائریکشن ہے اور جو ڈائمینشن ہے اس کو آپ صحیح کر لیں. جس دن آپ اس چیز میں کامیاب ہو گئے تو پھر آپ کو خود ہی ہر چیز کا سوال کا جواب خود ہی ملتا جائے گا. تو ہر سوال کا جواب آپ کے اپنے پاس موجود ہے. دوبارہ بتا رہا ہوں، آپ کے اپنے پاس موجود ہے. آپ کے پاس دل ہے، دماغ ہے، سب کچھ ہے. فرصت میں بیٹھیے، سوچیے، میری باتوں کو سمجھیے اور اگر آپ کے دل میں اتر جائے تو آپ کی دنیا بدل سکتی ہے. یہ دنیاوی بات کی ہے میں نے، اس کو آپ دین پہ بھی پرکھ سکتے ہیں کہ دین میں ہمارا کیا وہ ہونا چاہیے. تو بہرحال وہ ایک الگ ٹاپک ہے، اس پہ ہمارے مبلغین بات کرتے رہتے ہیں. تو ہم فی الحال دنیاوی ایک میٹر پہ بات کر رہے تھے، گول سیٹنگز اور تنخواہوں کے بڑھنے پہ. تو امید ہے آپ اس بات کو دوبارہ سنیے گا، غور سے سنیے گا، اس پہ کام کیجیے گا انشاءاللہ تعالی. اللہ تبارک و تعالی اگر آپ واقعی میں
सच्चे हुए और काबिल हुए या आपके अंदर कुछ कमी हुई तो आप लोगों की इन बातों को यानी कि जो इसमें गाइडेंस हमें मिल रही है उससे आप फायदा उठाकर अपनी राह को मुतय्यन कर लेंगे, गोल सेटिंग भी कर लेंगे, अपने गोल को अचीव भी कर लेंगे इंशाल्लाह ताला। और इन तमाम बातों के बाद अगर हमारे नसीब में नहीं हुआ तो कम से कम आपका दिल तो मुतमईन हो ही जाएगा। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन, सल्लू अलल हबीब।